रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का दूसरा नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेश खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। शूरा के इंतखाबात का पहला अमली मरहला आज रात 8 बजे अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। कतर ने एक मरतबा फिर जोर देकर कहा है कि वो लुबनान और बिरादर लुबनानी अवाम की मदद करता रहेगा। ईरान और इसराइल के दरमियान बहरी जहाजों की जंग में नई शिद्दत आ गई है और ईरान के नए सदर ने कहा है कि वो उनके मुल्क पर आयद पाबंदियों को उठाने के लिए किसी भी सिफारती मंसूबे की तायद व हिमायत करेंगे। सामिन, ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मजलिस शूरा के इंतखाबात का पहला अमली मरहला आज रात 8 बजे अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। उस वक्त तक वोटरों के नामों की रजिस्ट्रेशन हो सकेगी और SMS या मितराज 2 या इलेक्शन सेंटर में रजिस्ट्रेशन की दरखास्त दी जा सकती है। और इन फहरिस्तों में नाम दर्ज कराए जाने की अहमियत ये भी है कि वोटर लिस्टों में नाम होने की सूरत में ही वोट डालने का हक मिलेगा और अगर कोई किसी हलके से बतौर उम्मीदवार सामने आना चाहता है तो उसके लिए भी इस लिस्ट में उसका नाम होना जरूरी है। मजलिस शूरा के इलेक्शन के इस पहले अमली मरहले की अहमियत के हवाले से यहाँ के एक वकील यूसुफ अहमद अज़्ज़मान ने कहा है कि शूरा के इंतखाबी निज़ाम के कानून की डिमांड ये है कि राय दहिंदगान के नामों की फहरिस्त में नाम दर्ज कराया जाए, वगरना न कोई उम्मीदवार बन सकता है और न ही उसे वोट डालने का हक होगा। तो कतर पूरी साबित कदमी के साथ अपने शूराई तरीके और उसलूब को फरोग देते हुए इंतखाबात का ये नया तजुर्बा कर रहा है और ये अमल मुल्क के कौमी तसव्वुर यानी नेशनल विजन के साथ मुकम्मल मुताबिकत रखता है कि फैसला साजी के अमल और वतन की तरक्की के अमल में अवाम खुद हिस्सा लें। वजारत सेहत आम्मा ने ऐलान किया है कि मुल्क की सोसाइटी में कोरोना वायरस के मजीद 117 केसेज और मुसाफिरों में 64 नए केसेज रजिस्टर हुए हैं। वजारत सेहत के ऐलान के मुताबिक मजीद 99 मरीज अब सेहतयाब हो गए हैं। इस तरह कतर में इस वबा से अब तक शिफा पाने वालों की तादाद 2,24,384 हो गई है। मुल्क में जारी वैक्सीनेशन प्रोग्राम से मुतालिक बताया गया है कि अब तक यहां लोगों को कोविड-19 वैक्सीन की 39,16,863 डोजेज दी जा चुकी हैं। कोविड-19 वायरस की रोकथाम के लिए कौमी हिकमत आमली के ग्रुप के सरबराह और हमद मेडिकल कॉरपोरेशन में मुतअद्दी बीमारियों के शोबे के सरबराह डॉक्टर अब्दुल लतीफ अल खाल ने कहा है कि मुल्क से जाने और यहां आने के बारे में इख्तियार किए गए सख्त इक़दामात की वजह से कतर में कोरोना के डेल्टा वायरस के दाखिले में बहुत ताखीर हुई है, लेकिन अब ये डेल्टा वायरस कतरी सोसाइटी में दाखिल हो चुका है। उन्होंने जोर देकर कहा है कि सब लोगों की जानिब से पाबंदियां बतदरीज और मरहलावार उठाए जाने के मंसूबे की मुकम्मल पाबंदी की जा रही है और इस तरह वैक्सीनेशन कराने में भी भरपूर दिलचस्पी का मुजाहरा किया गया कि जिसकी वजह से गुज़श्ता चंद हफ्तों के दौरान यहां मुतासिरीन की तादाद का तनासुब बहुत कम रहा है। कतर ने दोबारा कहा है कि वो लुबनान और लुबनानी अवाम की मदद जारी रखेगा। वजीर ममलकत बराए उमूर खारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मरेखी ने जमहूरिया फ्रांस और अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से वीडियो कम्युनिकेशन के जरिए लुबनानी अवाम की मदद के लिए बुलाई गई कॉन्फ्रेंस में कहा है कि लुबनान और उसके अवाम बहरान का मुकाबला करने की भरपूर सलाहियत रखते हैं और वो अपने ठोस इरादे और बैनुल अक़वामी बिरादरी की मदद के जरिए अपनी मौजूदा आजमाइश से निकल सकते हैं। अब ये कॉन्फ्रेंस खत्म हो चुकी है
اور اس کے ذریعے اگلے سال کے لیے $357 ملین کی رقم جمع کی گئی ہے۔ فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون نے اس کانفرنس میں کہا ہے کہ لبنان کی مدد ایک حتمی اور لازمی امر ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ لبنان کو اولین اہمیت حاصل ہے۔ تو اس طرح لبنان کے ساتھ وسیع تر بین الاقوامی سولیڈیرٹی کا اظہار کیا گیا ہے تاکہ اسے وہاں 1 سال قبل بیروت کی بندرگاہ میں ہونے والے دھماکے کے اثرات سے نکالا جا سکے۔ اس دھماکے کی وجہ سے آج بھی وہاں خون رس رہا ہے، حالانکہ لبنانی عوام اپنے زخموں پر قابو پا چکے ہیں۔ دراصل لبنان کے صدر میشیل عون نے کہا ہے کہ اسرائیل نے کل رات لبنانی دیہاتوں پر جو فضائی حملے کیے ہیں وہ سن 2006 کے بعد ہونے والی اپنی نوعیت کے پہلے حملے ہیں، اور ان حملوں سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اب بھی جارحانہ عزائم رکھتا ہے۔ اسرائیلی وزیر دفاع بینی گانٹس نے کہا ہے کہ اسرائیل ایران پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس نے کہا ہے کہ بحر عمان میں اسرائیلی بحری جہاز پر کیا جانے والا حملہ اور لبنان سے راکٹوں کے حملے ایران سے اسرائیل کو ملنے والے چیلنج کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے مزید کہا کہ ایران اب صرف اسرائیل کے لیے ہی ایک چیلنج نہیں ہے، بلکہ یہ ایک علاقائی اور عالمی مسئلہ بن چکا ہے۔ اس دوران میں ایرانی پاسداران انقلاب کے کمانڈر حسین سلامی نے کہا ہے کہ ان کے بقول دشمنوں کو جو ایران کو دھمکیاں دے رہے ہیں یہ معلوم ہو جانا چاہیے کہ اس کا جواب بہت سخت اور بہت وسیع ہوگا۔ ان امپروومنٹس کے دوران ایران کے نو منتخب صدر ابراہیم رئیسی نے آج شام مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ کے سامنے اپنے عہدے کا باقاعدہ حلف اٹھا لیا۔ ایران کے نئے صدر کو بنیادی چیلنجوں کا سامنا ہے، جن میں معاشی چیلنجوں سے لے کر خارجہ تعلقات، ایٹمی سمجھوتے کے مذاکرات اور مغرب کے ساتھ کشیدگی کے چیلنج شامل ہیں۔ تیونس کے صدر قیس سعید نے کہا ہے کہ وزارت داخلہ کو نقصان پہنچانے کی کسی بھی کوشش اور اندر سے اس پر کوئی حملہ کرنے والوں کو ان کی توقع سے کہیں زیادہ سخت جواب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ انہوں نے ملک کا شیرازہ بکھیرنے اور عوام کی دولت لوٹنے کی کسی بھی کوشش پر متنبہ کیا ہے۔ اس اثنا میں النہضہ تحریک کی مجلس شورا نے ڈائیلاگ اور تیونسی سیاسی فریقوں کے ساتھ مذاکرات کے بحران سے متعلق ایک خلیہ تشکیل دے لیا ہے۔ انہوں نے اپیل کی ہے کہ ایک حکومت تشکیل دی جائے جو ملک کے اقتصادی اور سماجی مسائل پر اپنی توجہ مرکوز کرے۔ طالبان تحریک نے اعلان کیا ہے کہ اس کے مسلح افراد نے ملک کی مغربی ریاست نیمروز کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پر قبضہ کر لیا ہے۔ اس اثنا میں افغان وزارت دفاع نے اعلان کیا ہے کہ افغانستان کی متعدد ریاستوں میں طالبان کے 10 مسلح اشخاص کو قتل کر دیا گیا ہے۔ دراصل یورپی یونین نے اپیل کی ہے کہ افغانستان میں فوری طور پر اور مکمل فائر بندی کر دی جائے۔ اس نے طالبان تحریک کے حملوں میں اضافے کی مذمت کی ہے۔ اور تلاش اور بچاؤ کا قطر انٹرنیشنل گروپ ترکی کی ریاست انطالیہ میں آگ لگنے کے واقعات کے بعد آفت زدہ علاقوں میں آگ بجھانے، لوگوں کو بچانے اور وہاں سے انہیں نکالنے اور پھر زخمیوں کو طبی امداد فراہم کرنے کے کاموں میں شریک ہے۔ انٹرنل سیکیورٹی فورس لخفیہ کے تابع اس گروپ میں لوگوں کو بچانے، ایمبولینس سروس فراہم کرنے اور میڈیکل ٹیمیں شامل ہیں۔ ان کے پاس تمام تر ضروری وسائل اور ساز و سامان موجود ہے اور انہوں نے متاثرہ علاقوں میں وہاں کے حالات پر قابو پانے کے کاموں میں حصہ لینا شروع کر دیا ہے۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سماعت فرما لیجیے۔ مجلس شورا کے انتخابات کا پہلا عملی مرحلہ آج رات 8 بجے اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے۔
قطر نے ایک مرتبہ پھر زور دے کر کہا ہے کہ وہ لبنان اور برادر لبنانی عوام کی مدد کرتا رہے گا۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان بحری جہازوں کی جنگ میں ایک نئی شدت آ گئی ہے، اور ایران کے نئے صدر نے کہا ہے کہ وہ ان کے ملک پر عائد پابندیوں کو اٹھانے کے لیے کسی بھی سفارتی منصوبے کی تائید و حمایت کریں گے۔ ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ فی امان اللہ۔